چیچاوتنی کچہری بن گیا میدان جنگ۔ لو میرج کرنے والا جوڑا مجیب الرحمان شامی مجسٹریٹ کی عدالت میں دفعہ 164 کے بیان ریکارڈ کروانے آیا تو دونوں کے والدین آپس میں گتھم گتھا، مکو گھونسوں، اینٹوں کا آزادانہ استعمال۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر حالات کو کنٹرول کیا۔ چیچاوتنی کچہری بن گیا میدان جنگ۔ لو میرج کرنے والا جوڑا مجیب الرحمان شامی مجسٹریٹ کی عدالت میں دفعہ 164 کے بیان ریکارڈ کروانے آیا تو دونوں کے والدین آپس میں گتھم گتھا، مکو گھونسوں، اینٹوں کا آزادانہ استعمال۔